خدا وہ فاتح خیبر فاتح خیبر شیر خدا وہ فاتح خیبر حیدر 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 میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر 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 شیر خدا وہ فاتح خیبر حیدر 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 میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر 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 داماد نبی سرور کا یار ہے صدیق اکبر کا ہے داماد نبی سرور کا یار ہے صدیق اکبر کا ہے عثمان پیارے عثمان میرے عمر پیارے عمر ہے عثمان عمر کا برادر حیدر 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 شیر خدا وہ فاتح خیبر حیدر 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 چیف کمانڈر حیدر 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 شیر خدا وہ فاتح خیبر حیدر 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 میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر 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 کو کوئی عام نہ سمجھے حیدر کو گم نام نہ سمجھے حیدر کو کوئی عام نہ سمجھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فرینڈس سب سے پہلے تو عید مبارک امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے میں ہوں آپ کا دوست شہباز چوہان کیسے ہیں آپ سب پیارے بھائیو حاضر ہو گئے ہیں آج ایک اور نیو واٹ از سپر ڈپر ویڈیو کے ساتھ اس کو اگر ہم سپر ڈپر کہیں تو یہ واقعی سپر ڈپر ہے ایک نیو لیٹس اینڈرائڈ گیم سیم لائک ای ٹی ایس ٹو گرافکس اینڈ یار فل کرسٹل اینڈ 3D گرافکس کا ویوز ہے اس کا اوپن ورلڈ میپ ہر چیز اس کے اندر پورا ریویو آج ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا اس کا ریور لوگ روڈ لوگ گرافکس لوگ ٹیکسچر لوگ گرین ٹیکسچر اینڈ ٹریفک اچھا اس کے بعد اگر کہیں گاڑی ٹھک جائے تو اس کا ڈیمیج ہونا ہر چیز ڈرائیور کا باہر آنا اور اس کے علاوہ اس کی جو آن لائن سیٹنگ ہے اس کی طرف ہم بعد میں جائیں گے پہلے آپ کو یہ ساری چیزیں اس کی بتائیں اسکرین میں اتنے فیچرز ہیں اس کے اتنے انیمیشنز ہیں کیا بتائیں یار آپ کو بہترین ایک نیو گیم جس کا فل ریویو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں ایڈ کر دیا گیا ہے بس سب سے پہلے گزارش ہے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے تو دوستو ویڈیو کو لائک کرنا تو بنتا ہے جس طرح اس کی ہائی گرافکس کی ویڈیو آج ہم یہ گیم ڈھونڈ کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں بہت زبردست یار کیا بتائیں کہ مطلب ہم بس سیمولیٹر انڈونیشیا بھی کھیلتے ہیں اس کی گرافکس بھی دیکھتے ہیں لیکن اگر اس طرح کی چیزیں اس کے اندر ایڈ ہو جاتی ہیں جس کے اندر آف روڈ کا بھی مزہ ہے اور جب یہ آف روڈ پہ جاتی ہے تو اس کی جو اسموک وغیرہ ہے کیا بات ہے یار بہترین مطلب ہاں اگر اس کے ہم ویدر پہ جائیں ویدر فیچرز بہت زبردست ہیں ٹھیک ہے اور اس کے علاوہ اس کی گرافکس ابھی ہم صرف لو اور میڈیم کے درمیان کھیل رہے ہیں اگر اس کو ہم ہائی پہ اور فل ہائی پہ لے جائیں گے تو کیا بات ہے اس کی گرافکس کی تو ویڈیو کو انجوائے کریں اینڈ تک دیکھیں شیر خدا وہ فاتح خیبر فاتح خیبر شیر خدا وہ فاتح خیبر حیدر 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 میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر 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 شیر خدا وہ فاتح خیبر حیدر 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 میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر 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 داماد نبی سرور کا یار ہے صدیق اکبر کا ہے داماد نبی سرور کا یار ہے صدیق اکبر کا ہے عثمان پیارے عثمان میرے عمر پیارے عمر ہے عثمان عمر کا برادر حیدر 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 شیر خدا وہ فاتح خیبر حیدر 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 میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر